बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। मोहतरम साथियों, आज मैं आप लोगों के सामने इफ्तारी के मसाइल बयान करने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहली बात ये याद रखिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें और आपको इफ्तारी में जल्दी करने का हुक्म दिया है। और इफ्तारी में जल्दी करने का मतलब यह है कि सूरज गुरूब होते ही, सूरज को डूबते ही आदमी इफ्तारी कर ले। बाद जगहों पर यह देखा गया है कि लोग सूरज गुरूब हो जाने के बावजूद, यानी उनको यकीन हो जाता है कि सूरज गुरूब हो गया, फिर भी क्या है, वो एहतियातन 2-4 मिनट क्या है इंतजार करने की कोशिश करते हैं, जो कि सरासर गलत है। आपको जब यकीन हो जाए सूरज गुरूब हो गया है, सूरज डूब गया है, तो आप इफ्तारी करें। और मौजूदा दौर में उमूमी तौर पर आज़ान क्या है, सूरज गुरूब होने के साथ ही हुआ करती है। तो जहां पर आज़ान होती हो, आप आज़ान सुनते हैं तो अच्छी बात है, वरना तो आजकल अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने सारे के सारे वसाइल मुहैया किए हुए हैं। आदमी को अगर चाहे तो वो रोज़ाना के हिसाब से सूरज कब डूबता है, सूरज कब निकलता है, वो सारे के सारे वक्त की तहदीद कर सकता है और उसकी मालूमात रख सकता है। और हम चूंकि रोज़ा क्या है, एक इबादत है, हम अल्लाह ताला की इबादत करते हैं रोज़ा रख करके। तो इसलिए क्या है, हम अपनी इस इबादत को हर तरह से सुन्नत के मुताबिक अदा करने के लिए कोशिश करें और उसके लिए जो भी चीज़ें हैं अपनाने की कोशिश करें। मिसाल के तौर पर आप गौर करें, रोज़े की इब्तिदा क्या है, रोज़े की इब्तिदा सुबह सादिक से होती है और इंतहा क्या है, रोज़े की सूरज गुरूब होने के साथ। तो अब हमें क्या है, इब्तिदा कब से होती है उसके बारे में खबर होनी चाहिए, कितने बजकर कितने मिनट पर, और क्या है इंतहा यानी वक्त कब खत्म होता है, वो हमें याद रखना चाहिए, क्योंकि वो हमारी इबादत का एक हिस्सा है। अलमुहिम, तो हम बात जो असल मौजू उसकी तरफ चलते हैं। वो यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोग ला यज़ालुन्नास बिखैर मा अज्जलुल फित्र, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी के अंदर यह हदीस मौजूद है, ला यज़ालुन्नास बिखैर मा अज्जलुल फित्र, जब तक लोग रोजा जल्दी इफ्तार करते रहेंगे तब तक वह खैर व भलाई के साथ रहेंगे। ये बुखारी की रिवायत है। दूसरी जगह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़ाल अल्लाह ताला, ये हदीस कुदसी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहब्बु इबादी इलैया अजलुहुम फितरा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है, मेरे महबूब तरीन बंदे वो हैं जो रोजा जल्दी इफ्तार करते हैं। ये भी हदीस क्या है, हदीस कुदसी है। अब क्या है कि इन दो चीजों से या इन दो हदीसों से ये बात साबित हो गई कि रोजा इफ्तारी करने में जल्दी करनी चाहिए। अब रोजे की इफ्तारी किन चीजों पर होनी चाहिए, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत क्या है, इफ्तारी के वक्त में किन चीजों से इफ्तारी करनी चाहिए, उनका जिक्र क्या है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में मौजूद है। तो मसनून तरीका यह है कि ताज़ा खजूरों से इफ्तार किया जाए, अगर वो मैसर न हो तो खुश्क खजूरें हो जाएं, वरना पानी पर इक्तिफा किया जाए। अब देखिए, पहली चीज तो क्या है, ताज़ा खजूर हो, अगर ताज़ा खजूर मैसर न हो तो खुश्क खजूर, सूखी खजूर, और अगर ये भी न मिले तो क्या है, पानी से क्या है उसकी इब्तिदा किया जाए। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युफ्तिरु अला रुतबातिन क़ब्ल अन युसल्लिया फ़इल्लम तकुन रुतबातुन फ़अला तमरात फ़इल्लम तकुन हसवात मिम्मा।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز مغرب ادا کرنے سے پہلے تازہ کھجوروں سے روزہ افطار کرتے، اگر وہ نہ ہوتی تو خشک کھجوریں کھا لیتے تھے، وگر اگر یہ دونوں میں سے کوئی چیز میسر نہیں ہوتی تو کیا کرتے تھے؟ پانی کے چند گھونٹوں پر اکتفا کر لیتے تھے۔ یہاں ایک بات یاد رکھنے کی بہت ہی زیادہ ضرورت ہے، وہ یہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ افطاری کے لیے جب بیٹھتے ہیں تو افطاری کے وقت میں ہی دسترخوان پر بیٹھ جاتے ہیں اور شام کا مکمل کھانا کھا کر کے اٹھتے ہیں، پھر وہ نماز مغرب چھوڑ دیتے ہیں، جماعت کے ساتھ مغرب کی نماز نہیں پڑھ پاتے۔ اور جماعت کے ساتھ نماز ادا نہ کرنا کیا یہ بہت بڑی غلطی ہے اور گناہ کبیرہ کا ارتکاب ہے، یعنی اس طرح سے آدمی اگر کرتا ہے تو وہ کیا ہے؟ بڑے گناہ کا مرتکب ہوتا ہے۔ اس لیے چاہیے کہ انسان ہلکی پھلکی چیزوں پر افطاری کرے اور نماز ادا کرے، اور نماز سے فارغ ہو کر کے انسان کو حسب استطاعت جو کچھ میسر ہے وہ اپنے پیٹ بھر کھائے، لیکن ساتھ میں یہ بھی یاد رکھے کہ اس کے بعد کیا ہے؟ تراویح کی نماز ادا کرنی ہے تو آدمی اسی حساب سے کھائے کہ آدمی کو یہ چیز، یعنی آپ جو کھانا کھا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی عبادت میں آپ کے لیے مددگار ثابت ہو۔ اگر آپ زیادہ کھا لیتے ہیں پھر آپ کیا ہے؟ مغرب کی نماز میں بھی سستی کریں گے، مغرب کی نماز بھی چھوٹ جائے گی، جماعت بھی چھوٹ جائے گی، پھر کیا ہے؟ تراویح اور عشاء کی جو نماز ہے اس میں بھی آپ کیا ہے؟ اس سے پیچھے رہ سکتے ہیں۔ تو اس لیے کیا کریں کہ کھانا ایک لمیٹڈ میں کھائیں تاکہ آپ ہر نماز کو اپنے وقت پر نبی کی سنت کے مطابق ادا کر سکیں۔ روزہ افطار کرنے سے پہلے کوئی بھی پسندیدہ دعا کرنا مستحب ہے۔ آپ کو جو پسندیدہ دعا ہو یا آپ کے نزدیک جو بہت ہی زیادہ اہمیت رکھتی ہو، آپ کی زندگی کے لیے بہت زیادہ اہم جو دعا ہو، وہ کیا ہے؟ آپ دعا کریں افطاری سے پہلے۔ جب آپ کے سامنے میں کھانا کو سجا دیا جائے تو آپ کیا کریں؟ افطاری کے لیے بیٹھ کر کے دعا کریں یہاں تک کہ افطاری کا وقت ہو جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان للصائم عند فطرہ لدعوۃ ما ترد، افطاری کے وقت روزہ دار کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ اس لیے کیا ہے؟ افطاری کے وقت میں آپ دعا کیا کریں۔ افطاری کا وقت جب ہو جائے تو آپ بسم اللہ کر کے آپ اپنے روزے کی افطار کریں، اور افطاری کے بعد یہ دعا پر ہے، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر انشاءاللہ، پیاس ختم ہو گئی، آنتیں تر ہو گئیں اور انشاءاللہ اجر محفوظ ہو گیا۔ ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھنے اور افطار کرنے کے مسائل سیکھے تاکہ وہ مسنون طریقے سے روزہ رکھ سکے، اس کا روزہ درست ہو اور اللہ تعالیٰ کے ہاں مقبول ہو۔ یہ چیز نہایت اہم کاموں میں سے ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا، یقیناً تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں عمدہ نمونہ موجود ہے، ہر شخص کے لیے، ہر اس شخص کے لیے جو اللہ اور قیامت کے دن کی توقع رکھتا ہے اور بکثرت اللہ کو یاد کرتا ہے۔ مختصراً میرے بھائیو یہ ہے کہ افطاری وقت پر ہی کریں، یعنی سورج غروب ہونے کے بعد کریں، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ افطاری کے اندر کھجور کا استعمال کریں، یہ سنت ہے۔ اگر کھجور میں کیا رطب کھجور، کچی کھجور ملے تو یہ زیادہ بہتر، اگر کچی کھجور نہ ملے تو خشک کھجور سے افطاری کریں۔ اگر یہ چیز بھی میسر نہ ہو تو کیا ہے؟ آپ پانی سے افطاری کریں، اور افطاری سے پہلے یاد رکھیں کہ آدمی دسترخوان پر بیٹھ کر کے اللہ تعالیٰ سے دعا کرے، اس لیے کہ اس میں دعا قبول ہوتی ہے، اور ساتھ ہی یاد رکھیں کہ کھانا مختصر کھائیں تاکہ آپ نماز با جماعت ادا کر سکیں، اور تراویح کی نماز میں بھی آپ کو کوتاہی اور سستی لاحق نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہر کام کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس لیے کہ اسی میں ہمارے لیے بھلائی ہے۔ آمین و صلی اللہ تعالی علی نبی محمد وبارک وسلم تسلیما کثیرا۔